إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم اللہ رب العزت کی بے شمار اور ان گنت نعمتیں ہیں اور اتنی نعمتیں ہم پر ہیں کہ اگر کوئی انہیں گننا چاہے تو یہ اس کے بس سے باہر ہیں حتیٰ کہ اللہ رب العزت نے اپنی کلام پاک میں دو مرتبہ فرمایا ہے وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا بھی چاہو تو گن نہیں سکتے اللہ رب العزت کی ان بے شمار نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت یہ بھی ہے کہ اس نے ہمیں مسلمانوں کو کچھ ایسے مواسم دیے ہیں جن مواسم میں بندہ اپنے گناہ بخشوا سکتا ہے انہی مواسم میں سے ایک موسم یہ ہے جو کہ آج کل چل رہا ہے رمضان المبارک کا مہینہ گزر گیا اور اشہر حرم حرمت والے مہینے وہ چل رہے ہیں اور اشہر حرم میں سے ذوالقعدہ ذوالحجہ محرم اور رجب یہ چاروں مہینے ہیں اور اب ہم الحمدللہ ذوالحج میں داخل ہیں اور اشرا ذوالحج الاولى ان میں ہیں اور یہ اشرا ہی نہیں اور ذوالحج ہی نہیں بلکہ گزشتہ دو ایک مہینوں سے حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام کا ذکر بکثرت تقریباً ہر وہ شخص جو حج پر آنے والا ہے ہر وہ شخص جو حج پر آنے والا تھا اور اس کے متعلقین ہیں ان سب کے دل و دماغ پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ موجود ہے اور کیوں نہ ہوتا اللہ رب العزت نے سورۃ الحج کی آیت نمبر 27 میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم فرمایا تھا وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ذَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ اے ابراہیم لوگوں میں حج کا اعلان کر دے لوگ پیدل پیادہ اور اپنی کمزور ناتوان اونٹیوں پر سوار ہو کر دنیا کے کونے کونے سے تمہارے پاس آئیں گے تو جب سے حج کی درخواستیں کھلتی ہیں حج کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تب سے خاص طور پر ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ جو ہے وہ بھی شروع ہو جاتا ہے اور پھر جو حجاج مکہ مکرمہ پہنچتے ہیں تو ان کا واسطہ جن جن چیزوں سے جن جن جگہوں سے پڑتا ہے وہ ساری کی ساری ابراہیم خلیل علیہ السلام کی یادگاریں ہیں اگر کعبہ شریف پر نظر پڑے تو معمار کعبہ حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام اور اگر کعبہ شریف کا طواف کر رہے ہیں تو اس کعبہ کے بنانے والے ابراہیم خلیل اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام دوران طواف اگر آپ کو مقام ابراہیم نظر آئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا مقام ان کے قدموں کے نشانات طواف مکمل کر کے جب آپ سعی کریں تو زوجہ ابراہیم حضرت ہاجرہ علیہ السلام کا تذکرہ کہ یہاں جو سعی ہے یہ سب سے پہلے انہوں نے کی
حضرت اسماعیل علیہ السلام بچے تھے اور وہاں جب حضرت ابراہیم خلیل شام سے اپنے بیٹے کو لے کر بیوی کو لے کر یہاں تک پہنچے اور انہیں چھوڑ کر واپس جانے لگے تو حضرت حاجرہ نے پوچھا کہ ہمیں کس کے سہارے چھوڑ کے جا رہے ہو؟ دو مرتبہ حضرت ابراہیم خلیل خاموش رہے، تیسری مرتبہ حضرت حاجرہ نے خود کہا کہ کیا تمہیں اللہ کا حکم ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اشارے میں جواب دیا کہ ہاں، تو فرمایا اذن لن یضیعن اللہ، اذن لن یضیعن اللہ، اگر تمہیں اللہ کا حکم ہے کہ تم ہمیں یہاں چھوڑ کے جاؤ تو ہمیں اللہ ضائع کبھی نہیں کرے گا۔ تھوڑے وقت میں کھانا پینا ختم ہو گیا، اب بچہ بلبلا رہا ہے۔ حضرت حاجرہ اٹھی، بچہ اس وقت اس مقام پر تھا جہاں آج کل زمزم ہے، زمزم کنواں، لوگ پہلے وہ جگہ دیکھتے رہے ہیں، پھر نیچے جا کے بھی دیکھ لیتے تھے، آج کل کچھ نئی تعمیرات میں وہاں جانا ممکن نہیں رہا۔ مقام ابراہیم کے قریب ہی وہ جگہ ہے، وہاں حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بٹھا کر چھوڑ کر، لیٹے چھوڑ کر، حضرت حاجرہ پہلے صفا پر گئیں، وہاں سے مروہ پر، صفا پر، مروہ پر، جب تک بچہ نظر آتا رہتا وہ آرام سے چلتی، اور جب گہرائی میں چلی جاتی جہاں سے بچہ نظر نہ آتا تو وہاں سے تھوڑا بھاگ کر گزرتی، اور تھوڑا بھاگ کر گزرنے کا نام اصل میں صحیح ہے لا یقتل ابتہ الا شدن۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ ابتہ، یہ وادی جہاں آج گرین کلر کی لائٹیں لگی ہوئی ہیں، فرمایا اس مقام کو بھاگ کر ہی پار کرنا ہے، کیونکہ یہاں سے حضرت حاجرہ بھاگ کر گزری تھی، پھر جب دیکھا بیٹا نظر آنے لگا تو پھر آرام سے چلنے لگی۔ سات مرتبہ انہوں نے یہ چکر لگائے، آج جو حاجی سات مرتبہ یہ چکر نہیں لگاتا اس کا عمرہ حج نہیں ہوتا۔ حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام اور ان کے گھر والوں کی قدم قدم پر یادگاریں موجود ہیں، رمی جمار ہے، رمی جمار کنکریاں مارنا ابراہیم علیہ السلام کے زمانہ سے، اور قربانیاں ہیں ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہیں۔ غرض یہ کہ یہ پورے کا پورا موسم حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام کے تذکرہ میں، ان کی یادوں میں لوگ گزارتے ہیں، ان کا ذکر خیر چلتا رہتا ہے۔ حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے ہمارے لیے نمونہ قرار دیا۔ میں نے جو آیت پڑھی ہے سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 4 ہے، قد کانت لکم اسوۃن حسنہ فی ابراہیم، تمہارے لیے ابراہیم علیہ السلام کی ذات میں بہترین نمونہ ہے، یہ بھی کہا۔ اور دوسرے مقام پر سورۃ الاحزاب کی آیت 21 میں اللہ رب العزت نے فرمایا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ ہے۔ گویا کہ دین ابراہیمی اور دین محمدی، شریعت محمدی، اس میں دین ابراہیمی کی تقریباً تمام ہی باتیں موجود ہیں، اور اس پر پھر اضافی چیزیں۔ لہذا اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہمارے لیے نمونہ قرار دیا، جیسا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے نمونہ ہے۔ پہلی بات یہ کہ ان دنوں میں نہیں بلکہ پرانا تاریخی ورثہ ہمارا، یہ ہمیں جو مل رہا ہے اس میں یہ بات موجود ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد آزر تھے یا تارح یا تارخ تھے، یعنی تارخ یا تارخ، نقطہ سے یا نقطہ کے بغیر۔ اب آپ اس موضوع کو اگر اس انداز سے دیکھیں کہ ان کا نام جو ہے وہ قرآن کریم میں کیسے آیا، قرآن کریم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کے بارے میں کیا کہا، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَر، سورۃ الانعام کی آیت نمبر 74، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ، ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے والد
اپنے باپ اب یا والد ان سے, اور آگے نام بھی اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں ان کا ذکر کیا. اب یہ رہا قرآن کریم میں ان کا تذکرہ. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد, یہ بھی کتب حدیث میں موجود ہے, اور خاص طور پر یہ ان کا نام اس میں گرامی جو ہے وہ بخاری شریف اور دیگر کتابوں میں موجود ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, یلقا ابراہیم و ابا حاضر یوم القیامہ, قیامت کے دن ابراہیم علیہ السلام اپنے والد اباہو اپنے باپ آذر سے ملیں گے. وعلی وجہ آذر قطرت و غبر, آذر کے منہ پر آذر کے چہرے پر میل پڑی ہوگی, گندگی کیچڑ اور غبار پڑا ہوا ہوگا. اب ابراہیم علیہ السلام اللہ رب العزت سے درخواست کریں گے کہ یا اللہ تو نے تو میرے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ تو مجھے کبھی ذلیل نہیں کرے گا, اور یہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے فرمایا, میں اپنے وعدے پر قائم ہوں, اور اب دیکھو اپنے پاؤں کی طرف. جب نیچے دیکھا تو دیکھا کہ کیچڑ میں, کیچڑ سے گرد و غبار سے لتھڑا ہوا ایک جانور, اور اس جانور کو گیدڑ یا بجو, بہت زیادہ بالوں والا بھیڑیا گیدڑ یا بجو قرار دیا گیا. وہ شکل اختیار کر گئے, اور پھر انہیں ٹانگوں سے پکڑ کر جہنم میں پھینکا گیا. اللہ رب العزت نے آذر کی شکل ختم کر دی تاکہ میرا پیغمبر, میرا خلیل ابراہیم کسی کے سامنے پریشان نہ ہو. قرآن کریم میں آذر, اور صحیح بخاری شریف میں آذر, اور ہمارے تاریخ دان پتہ نہیں کہاں کہاں سے کیا کیا کر کے, جی ان کا لقب تھا یا فلاں زبان میں ان کا یہ نام تھا. ہمیں ان کے لقبوں اور زبانوں سے کیا غرض, ہمیں تو اپنے قرآن کریم سے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے غرض ہے. صحیح بخاری کتب حدیث میں سے سب سے اعلیٰ ترین صحیح ترین کتاب, اصح الکتب بعد کتاب اللہ ہے صحیح الامام بخاری, اور خود قرآن کریم, ان کا نام آذر تھا. غرض یہ کہ حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام کی حیات طیبہ میں, ان کی سیرت عطرہ میں بہت سارے پہلو ہیں, بڑے بڑے اہم واقعات رونما ہوئے ان کی زندگی میں, اور ان کے ان مختلف قسم کے واقعات میں سے ہی ایک بات یہ بھی ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام, ان کو اللہ رب العزت نے جو ملت یا جو شریعت عطا کی تھی, اس شریعت کی پیروی کا حکم ہمیں بھی دیا گیا, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیا گیا. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا ہے سورۃ النحل کی آیت نمبر 123 میں, ثم اوحینا الیک ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین, اور ہم نے آپ کی طرف وحی کی کہ ملت ابراہیمی کی اتباع کریں, اور ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے نہیں تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے نہیں تھے, بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ ابراہیم علیہ السلام شرک کی جڑ کاٹنے والے تھے, حنیف یک طرفہ, اللہ رب العزت کے ساتھ لو لگا لی, اور اس کی عبادت کے علاوہ کسی کی عبادت, ماحول کون سا تھا, آپ کے علم میں ہے یہ بات کہ حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام کا والد آذر یہ بت ساز تھا, بت بناتا تھا, بت بیچتا تھا, اور بتوں کی عبادت کرتا تھا. اور یہ بات بڑی عجیب سی ہے کہ آدمی اپنے ہاتھ سے بت بنائے, اور اپنے ایک کارخانے میں بنائے, اور پھر اسے اپنے ہی سامنے اپنے ہی ہاتھوں بیچتا پھرے, اور پھر جب چاہے اس کو اپنا خدا مان لے اور حاجت روا مان لے اور اس کی بات کرنے لگے. یہ بات ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے لے کر آج تک بھی چلتی آ رہی ہے. شرک جو ہے وہ مسلمانوں میں تو
آ ہی چکا ہے بے شمار, لیکن جو مشرکین ہے اصلی کفار, ان کفار کو آپ دیکھیں. ہندوؤں میں یہ بات معروف ہے کہ وہ اپنے ہاتھوں سے بت بناتے ہیں, اپنے ہاتھوں سے بیچتے بھی پھرتے ہیں, اور وہ بنتا بھی انہی کے ہاتھوں سے ہے, بکتا بھی انہی کے ہاتھوں سے, اور پھر اسے جہاں چاہے کھڑا کر لیتے ہیں اور وہ ان کی عبادت شروع کر دیتے ہیں. یہ جو ایک بہت بڑی بیماری جو شرک ہے, یہ قرآن کریم میں اللہ نے مشرکین کو بے عقل کرا دیا کہ ان کے پاس عقل تو ہوتی نہیں. اگر عقل ہو تو جسے تم اپنے ہاتھ سے پتھر سے تراش کے کھڑا کرتے ہو, وہ بولتا نہیں, وہ سنتا نہیں, کچھ کھاتا نہیں, وہ پیتا نہیں, وہ حرکت نہیں کرتا, وہ تمہیں کیا دے گا؟ بتوں کو پوجنے والے اپنے بتوں کو خود دھوتے ہیں, یعنی ان کو غسل بھی خود دیتے ہیں. جو خود غسل نہیں کر سکتا, حرکت نہیں کرتا, اس میں کچھ ہے ہی نہیں, نہ جان ہے نہ روح ہے, آپ اس سے مانگنا شروع ہو جاتے. حضرت ابراہیم علیہ السلام, اللہ رب العزت نے انہیں حنیف کا لقب دیا اور کہا کہ وہ مشرکین میں سے نہیں تھے. پیدا ہوئے اس گھر میں جہاں شرک تھا, بت ساز والد, اور اللہ رب العزت نے بیٹے کو بت شکن بنایا, اور بت شکنی ضرب خلیل معروف ہے, علامہ اقبال کی کتاب ہے ضرب خلیل. ضرب خلیل کا ایک سمجھیں کہ ایک ضرب المثل ہے. اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے نہیں کہا کہ ان کی ملت کی پیروی کرو, کیونکہ یہاں توحید اس حد تک تھی, جان مال اولاد کسی چیز کی انہوں نے پرواہ نہیں کی. اور حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام, اللہ رب العزت نے انہیں اکیلے آدمی کو امت قرار دیا, اکیلے شخص. اور اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا, ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یک من المشرکین, سورۃ النحل آیت 120. ابراہیم علیہ السلام امت تھے, قانتا للہ, اللہ رب العزت کی تابع داری کرنے والے تھے, حنیفاً, اللہ تعالیٰ کی طرف یکسو ہو کر ہر چیز سے منہ موڑ کر اللہ کے ساتھ تعلق پیدا کر رکھا تھا, ولم یکن من المشرکین, اور وہ مشرکین میں سے نہیں تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے امت, ایک شخص اللہ رب العزت سے امت قرار دیا, تو اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ بعض اہل نے لکھا کہ ان کے زمانے میں ان کے ساتھ دوسرا کوئی مسلمان نہیں تھا, وہ اکیلے ہی مسلمان تھے, وہی نبی اور وہی امت. اور بعض دیگر اہل علم نے کہا کہ بات دراصل یہ نہیں ہے, امت میں, کسی نیک امت میں, نبی کی تابع دار امت میں جتنے اوصاف ہو سکتے ہیں, حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام ان تمام اوصاف کا مجموعہ تھے. ان میں دین تھا, اسلام تھا, توحید تھی, ان میں حنیفیت تھی, وہ مومن تھے, وہ مطیع و فرماندار قانت تھے, نبی تھے, رسول تھے, اولو العزم من الرسل تھے. تو گویا جتنی بھی باتیں تھیں وہ ساری, صبر ان میں تھا, شکر ان میں تھا, مصیبتیں آئیں, پریشانیاں آئیں, امتحانات آئے, اللہ رب العزت نے ان سب امتحانات میں انہیں پاس کر دیا, اور میزبانی کی انتہا تھی ان میں. دو فرشتے آئے, مشہور واقعہ ہے, حضرت لوط علیہ السلام کی قوم کو تباہ کرنے کے لیے آ کے پہلے بشارت دی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہ اللہ رب العزت تمہیں بیٹا عطا کرے گا, اور ادھر وہ بھی بات ہوئی کہ ہم کس کام کے لیے آئے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ کون ہیں, کتنی دیر رکیں گے, جان نہ پہچان, وہ آئے تو فوری طور پر اندر گئے اور جا کے حکم دے کے آ گئے کہ بچھڑا بھون کر, بِعِجْلٍ سمین و بِعِجْلٍ حنید, بھونا ہوا موٹا تازہ بچھڑا وہ ذبح کرا کے, بھنا کر, تیار کر کے لا کے مہمانوں کے سامنے رکھ. تو پہلے جب انہیں
ایک اس وقت کھٹک گئی تھی کہ جب وہ بغیر اجازت گھر میں آ کے سیدھے بات ہی کرنے لگ گئے کہ یہ کون ہو سکتے ہیں. اس وقت بھی تھوڑی سی گھبراہٹ ہوئی ابراہیم علیہ السلام کو, اور پھر جب انہیں کھانا پیش کیا گیا اور وہ کھانا نہیں کھا رہے تو اور پریشان ہوئے. تو انہوں نے کہا کہ آپ گھبرائیے نہیں. عام طور پر یہ نشانی ہوتی تھی کہ بغیر پوچھے گھر میں آ جائے وہ بھی خطرناک, اور آ کے کھانا پینا کوئی چیز ہاتھ نہ لگائے وہ بھی خطرناک. تو انہوں نے کہا کہ آپ پریشان نہ ہو, ہم وہ نہیں ہیں, یعنی میزبانی کی انتہا. اور یہ ساری چیزیں اور مستغفرین بالاسحار میں سے جتنی اچھی صفات ہیں وہ ساری کی ساری اکیلے ابراہیم علیہ السلام میں پائی جاتی تھیں, لہذا اللہ رب العزت نے انہیں امت قرار دیا. اکیلے اپنی اکیلی ذات میں امت. ہمارے یہاں ایک جملہ استعمال ہوتا ہے اردو ادیبوں کے لیے, اردو کے شاعروں کے لیے, یا جو بھی شخص چاہے دین کا بہت زیادہ کام کرے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ اپنی ذات میں انجمن ہے, یعنی ایک پوری انجمن جو کام کرتی ہے اکیلے اس آدمی نے کر لی. ابراہیم علیہ السلام کو ان کے انہی اوصاف کی وجہ سے اللہ رب العزت نے اپنی ذات میں انجمن, اپنی ذات میں امت قرار دیا. اور ابراہیم علیہ السلام نے توحید کا جس انداز سے پرچار کیا, توحید کو جس انداز سے انہوں نے بیان کیا, یہ ہر کسی کے بس میں ہی نہیں ہے. اللہ رب العزت نے تمام انبیاء کو توحید کا بیان کرنے کی ذمہ داری دی, ہر شخص کو یہ ذمہ داری دی اور کہا کہ شرک نہیں کرنا. بلکہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں 18 انبیاء کا ذکر فرمایا, اور 18 انبیاء کے ذکر کے بعد یہ فرمایا کہ ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون, اگر وہ شرک کریں تو ان کے جتنے اعمال ہیں وہ سارے کے سارے برباد ہو جائیں. اللہ رب العزت نے آیت 83 سورۃ الانعام کی آیت 83 سے لے کے 88 تک یہ پیغمبروں کا ذکر کیا, 18 کا ان کے اعمال, ان کے مقامات ذکر کیے, اور آخر میں یہ فرمایا ولو اشرکوا, اگر وہ بھی شرک کرتے لحبط عنہم ما کانوا یعملون, تو ان کے بھی سارے اعمال برباد ہو جاتے. اور پھر اسی پر بس نہیں, تمام انبیاء اور رسل کے امام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی خطاب کیا. سورہ زمر کی آیت نمبر 65 میں اللہ نے فرمایا لقد اوحی الیک والی الذین من قبلک, اے میرے نبی آپ کی طرف بھی وحی کر دی گئی ہے اور آپ سے پہلے انبیاء کی طرف بھی وحی کر دی گئی تھی. کس بات کی؟ کہ شرک کے قریب نہیں آنا. لئن اشرکت, کہ اگر تم نے بھی شرک کیا, لیحبطن عملک, تیرے اعمال بھی برباد ہو جائیں گے, ولا تکونن من المشرکین, اور تم بھی مشرکین میں سے ہو جاؤ. شرک اتنا گھناؤنا گناہ ہے کہ تمام اعمال برباد کر دیتا ہے. اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام کی زندگی شرک کے رد میں اور امتحانات میں گزاری. شرک کا رد کرنے کے لیے بھی انہوں نے مختلف طریقے استعمال کیے, اور امتحانات اللہ رب العزت نے جیسے جیسے بھی لیے, اللہ رب العزت نے انہیں ہر امتحان میں کامیاب فرمایا. یہی وجہ ہے کہ جب اللہ رب العزت نے امتحانات میں سے کامیاب فرمایا تو فرمایا انی جاعلک للناس اماما, اے ابراہیم ہم آپ کو تمام لوگوں کا امام بنا لیں. ابراہیم علیہ السلام نے فوراً کہا یا اللہ, قالا ومن ذریتی, میری اولاد میں سے. قالا, اللہ رب نے فرمایا کہ میرا عہد لئی نال عہد الظالمین, لا ینال عہد الظالمین, میرا عہد جو ہے یہ ظالم لوگوں کو نہیں پہنچے گا, یعنی ان کو یہ سربراہی, ان کو یہ جو ہے نا امامت, یہ ان کو نہیں ملے گی. غرض یہ کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے متعدد آزمائشوں میں آزمایا, اور وہ ہر آزمائش میں صبر کرتے رہے, امتحانات آئے, امتحانات میں کامیاب ہوئے, اور
قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ان کا تذکرہ سورة البخرا کی آیت نمبر 124 میں فرمایا آیت نمبر 124 میں فرمایا وَإِذْ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ جب ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے کچھ کلمات سے آزمایا فَأَتَمَّهُنَّ تو ابراہیم علیہ السلام ان کلمات میں انہیں پورا کیا ان امتحانات میں کامیاب ہو گئے قَالَ إِنِّي جَائِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا اللہ نے فرمایا کہ ہم آپ کو لوگوں کا امام بنانے والے ہیں قَالَ وَمِن ذُرِّيَّتِي اے اللہ میری اولاد میرے اولاد احفاد قال لا ينال عهد الظالمين کہ تیری اولاد میں سے وہ لوگ جو ظالم ہوں گے وہ میرے اس عہد کو نہیں پہنچیں گے وہ کلمات وہ آزمائشیں کیا تھیں سب سے پہلی آزمائش جو میں نے شروع میں ہی اشارہ دے دیا ہے کہ حضرت حاجرہ اللہ رب العزت نے ان کو اولاد سے نوازا اور ان سے پہلے حضرت سارہ ان کی بیوی تھی ان کے پاس اولاد نہیں تھی اور اللہ رب العزت نے اولاد دے کر بڑی طویل عمر اولاد کا انتظار کیا اولاد نہیں ہوئی اور جب ہوئی تو ابھی بچہ شیرخوار ہے اسماعیل علیہ السلام ابھی شیرخوار ہیں تو اللہ نے حکم دیا کہ ان کو یہاں سے لے لو شام سے لے لو اور فلان جگہ چھوڑ کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی کو اور اپنے بچے کو ساتھ لیا اور مکہ مکرمہ چھوڑ کے گئے آج جہاں مکہ مکرمہ ہے یہاں چھوڑ کے گئے اور جب انہیں یہاں چھوڑا تو اس وقت کہتے ہیں جو جانے لگے تو وہ بات میں نے ذکر کر دی ہے کہ حضرت حاجرہ کا ایمان دیکھیں کہا اِذَن لَيُزَيِّنَ اللَّهِ اگر یہ بات ہے کہ اللہ نے تمہیں حکم دیا ہے کہ ہمیں یہاں چھوڑ دو تو پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کرے گا ابراہیم علیہ السلام نے چھوڑ کر جاتے ہوئے کہا ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم اے اللہ میں اپنی ذریت میں سے کچھ اے اللہ میں اپنی ذریت میں سے کچھ لوگوں کو یعنی ایک بیوی اور ایک بیٹا انہیں اس غیر ذی زرع وادی جس میں نہ کچھ ہوتا ہے نہ فصلیں ہیں نہ دانے ہیں نہ پہاڑ ہیں پہاڑوں کی گھاٹیاں ہیں اند بیتک المحرم بس تیرا گھر جو ہے یہاں قریب ہے یہاں میں ان کو چھوڑ کے جا رہا ہوں اور ساتھ ہی دعا بھی کر دی اور دعا کی ورزقہم پہلے یہ دعا کی کہ اللہ لوگوں کے دل ادھر کی طرف پھیر دے تیرے گھر کی طرف آئیں اور آخر میں فرمایا ورزقہم من الثمرات اے اللہ ان کو پھلوں سے رزق دینا اس وقت وہاں کچھ بھی نہیں تھا مکہ مکرمہ میں وادی ساری خالی پڑی ہوئی تھی بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ آج تک بھی مکہ مکرمہ میں کچھ بھی نہیں ہوتا اللہ کے گھر کی برکت ہے ابراہیم خلیل علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ ہے کہ اللہ رب العزت نے مکہ مکرمہ میں رہنے والوں کو دنیا بھر کا پھل ہمیشہ مہیا کیا دنیا میں کہیں بھی پھل اگے ملک والے کھا پائیں یا نہ کھا پائیں وہ آپ کو مکہ مکرمہ میں پھل مل جائے گا یہ ابراہیم خلیل علیہ السلام کی دعاؤں کا نتیجہ ہے پہلی آزمائش یہ کہ بچے کو بیوی کو الگ کر دو الگ کر دیا کامیاب ہو گئے پلٹتے ہوئے دل میں یہ نہیں آیا کہ میں کیا کرتے جا رہا ہوں بیوی کی آواز کے باوجود بھی خاموش پلٹ گئے اور آخر میں جب کہا کہ اللہ کا حکم ہے تو فرمایا ہاں اللہ کا حکم اور پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام تھوڑے بڑے ہو گئے ظاہر ہے کہ ایسا تو نہیں تھا نا کہ یہاں چھوڑ گئے ہیں اور کبھی آتے جاتے بھی نہیں ہوں گے اسماعیل علیہ السلام کی عمر تھوڑی زیادہ ہوئی تو اللہ رب العزت نے پھر ان کو ایک اور آزمائش میں ڈال دیا قرآن کریم میں یہ واقعہ جو ہے موجود ہے سورۃ الصافات میں سورۃ الصافات کی آیت نمبر 102 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں فلما بلغ معہ السعی جب اسماعیل اپنے والد کے ساتھ چلنے پھرنے کے لائق ہو گئے قال یا بنیا ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں انی ارا فی المنام انی اذبحک
اے بیٹا میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، فانظر ماذا ترى، بیٹے پر بظاہر جبر کا یا آرڈر کا صیغہ استعمال نہیں فرمایا، فانظر ماذا ترى، دیکھو مجھے میرا رب یہ خواب دکھلا رہا ہے، اب بتاؤ میں کیا کروں اور تم کیا کہتے ہو؟ بیٹا خوش نصیب تھا، خوش بخت تھا، اللہ رب العزت نے اس بیٹے کو بھی کتنی بچپن سے ہی زیرکی ذہانت دے رکھی تھی، وہ اسی وقت کہتے ہیں یا ابت، قال یا ابت فعل ما تؤمر، اسماعیل علیہ السلام کہتے ہیں ابا جان آپ کو اللہ نے جو حکم دیا ہے وہ کر گزریے، افعل ما تؤمر، جو حکم دیا گیا ہے کر گزریے، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے، نہ میں بھاگوں گا، نہ میں چیخوں گا، نہ میں چلاؤں گا، میں آپ کے ساتھ ہوں. اللہ رب العزت نے حکم دیا، حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام نے اللہ کا خواب میں دیا ہوا حکم بھی اس انداز سے قبول کیا کہ بیٹے کو تیار کر کے ذبح کرنے کے لیے لے گئے، اور اللہ رب العزت نے دیکھ لیا کہ میرا نبی، میرا خلیل تیار ہو کر اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے لٹا چکا ہے، وَطَلَّهُ لِلْجِبِينَ، یعنی بچے کو لٹا لیا، ذبح کرنے کے لیے بالکل تیاری کر لی، چھری چلائی، اللہ رب العزت نے اسماعیل کی جگہ پر وَفَدَيْنَهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ہم نے سورہ صافات کی آیت 107 وَفَدَيْنَهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ، ہم نے اسماعیل کا فدیہ ایک عظیم ذبح کی شکل میں بھیج دیا. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کی یہ صفت بھی دیکھ لی کہ میں نے اسے بیٹا ذبح کرنے کے لیے کہا ہے اور بیٹا ذبح ہونے کے لیے تیار، باپ ذبح کرنے کے لیے تیار، اور واقعی چھری چلا دی. اللہ رب العزت فرمایا یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، سورۃ الصافات کی آیت نمبر 5 ہے، یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، ابراہیم تم نے اپنی خواب کو سچا کر دکھایا. اور یہ بات ذکر کرنے کے بعد آگے جا کے آیت نمبر 109 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں سلام علی ابراہیم، ابراہیم پر سلامتی ہو، ابراہیم پر اللہ رب العزت کی طرف سے سلام آیا کہ ان پر سلامتی ہو، اتنی بڑی آزمائش، بیٹے کو ذبح کرنے کا معاملہ، شیطان روک رہا ہے، بار بار وسوسے ڈال رہا ہے، لیکن اللہ رب العزت نے انہیں یہ ہمت دی کہ وہ اس آزمائش میں سے بھی ہو گزرے، کامیاب ہو گئے. اور پھر ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے ایک اور بڑی آزمائش سے آزمایا. ان کے زمانے میں نمرود تھا، حاکم وقت، ظالم اور جابر، جس کے ڈر سے لوگ مسلمان بھی نہیں ہو رہے تھے، ابراہیم السلام کے قریب بھی نہیں آ رہے تھے. جب ابراہیم علیہ السلام نے دعوت شروع کی، توحید کی دعوت دینے لگے، دعوت کے مختلف طریقوں کو آزمایا، جن کا بعض تھوڑا سا تذکرہ میں آگے چل کے کرتا ہوں، بڑی آزمائش یہ آخر میں آ کے نمرود نے حکم دیا کہ آگ جلائی جائے، بہت بڑی آگ، بہت زیادہ لکڑی اکٹھی کی گئی، جو شخص جیسے بھی دیکھتا کہ لکڑی جلنے کے لائق ہے اٹھائی اور اسی جگہ لا کے ڈال دی، آگ لگائی اور شعلے مارنے لگی. تو کسی شخص کے کہنے پر کہا گیا کہ کوئی فارسی شخص تھا، اس نے اشارہ کیا کہ منجنیک، یہ جو ایک غلیل ٹائپ ہوتی نا ہاتھ سے جس سے گولی کو دور بھیجتے ہیں، یا شیشے کی کوئی چیز یا کوئی پتھر کا چھوٹا سا ٹکڑا، اور ایک منجنیک جنگوں میں استعمال ہوتی ہے، اس میں رکھ کے دونوں طرف سے دور پھینکا جاتا ہے. حضرت ابراہیم خلیل کو آگے جا کے پھینکنے کی کسی کو ہمت نہیں، کیونکہ آگ اتنی بڑی ہے کہ دور دور تک اس کی جو تپش ہے وہ پہنچی ہوئی ہے، گرمی پہنچی ہوئی ہے. اب کون ہے جو اتنی دور سے پھینکے، ابراہیم سے وہاں پہنچ جائیں گے. منجنیک استعمال کی گئی، اس میں رکھ کر پھینکا گیا. جس بدبخت نے منجنیک کا مشورہ دیا، اللہ رب العزت اسے زمین میں دھنسا دیا.
یہ اس کی ایک سے الگ سے سزا بعض روایات سے ملتی ہے. برغرض یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا اور ظاہر ہے کہ کیوں ڈالا گیا کہ توحید کا درس چھوڑ دو، شرک کی تردید چھوڑ دو، ہمارے خداؤں کو برا بھلا کہنا چھوڑ دو. ابراہیم علیہ السلام چاہتے تو اس آگ کو دیکھ کر، اتنے بڑے علاؤ کو دیکھ کر کہتے کہ چلو ٹھیک ہے، تم جانو، تمہارا کام جانے، آج کے بعد تمہارے خداؤں کو میں کچھ نہیں کہوں گا. ابراہیم علیہ السلام نے کہا نہیں، یعنی حد ہو گئی اب آزمائش کی کہ دعوت پر، دعوت توحید پر، شرک کی تردید پر کتنا پایہ استقلال ہے کہ آگ میں ڈالنے کا پروگرام طے ہو گیا اور ابراہیم علیہ السلام اپنی جگہ پر مستقل مزاج. اور واقعتاً ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں پھینک دیا گیا اور اللہ رب العزت نے حکم دیا آگ کو، قلنا یا نار کونی بردن و سلامن علی ابراہیم، اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی ہو جا. سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 69 اس میں اللہ رب العزت فرمایا قلنا یا نار کونی، ہم نے کہا اے آگ کونی بردن و سلامن، ٹھنڈی ہو جا اور سلامتی والی ہو جا. حضرت ابن عباس اور بعض دیگر اہل علم کی تفسیر اور بعد میں کبار علماء کی تفسیروں میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ اللہ رب العزت نے صرف بردن نہیں کہا، کیونکہ اگر آگ پوری برد ہو جاتی تو اس کی ٹھنڈک بھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ہلاک کر دیتی. سلامن سے مراد یہ تھا کہ ٹھنڈی ہو جا اور ہلاکت ناک بھی نہ ہو جا، بلکہ ایسی درمیانی سی اور ایسی بہترین سی پوزیشن ہو جائے کہ میرے خلیل ابراہیم علیہ السلام کو کسی قسم کی کوئی گزند نہ پہنچے. تو اللہ رب العزت کے حکم سے وہ نار گلزار ہو گئی. وہ ابراہیم علیہ السلام ایسے ہیں جیسے کہ کسی باغ میں ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں ہیں. اللہ رب العزت نے وہاں بھی انہیں کامیاب کیا. انہوں نے کہا حسبی اللہ و نعم الوکیل. ابراہیم علیہ السلام نے یہ الفاظ کہے جب انہیں آگ میں ڈالا جانے لگا تھا، اور یہی الفاظ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح بخاری شریف میں حدیث موجود ہے، حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ جب آپ کو خبر دی گئی، قرآن کریم میں وہ خبر موجود ہے کہ لوگ آپ کے خلاف جمع ہو رہے ہیں، اور غالباً یہ غزوہ حمراء الاسد کا واقعہ ہے کہ لوگ آپ کے خلاف اکٹھے ہو رہے ہیں، تو اس وقت بھی یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے نہیں، ڈرے نہیں، بلکہ یہی کلمات کہے حسبی اللہ، حسبن اللہ نعم الوکیل، اللہ تعالیٰ ہمیں کافی ہے اور بہترین وکیل ہے. اس آگ کے جلاؤ کے ساتھ ایک واقعہ ایک چھوٹے سے جانور کا ہے، اس کا مختصر تذکرہ یہاں مناسب ہے کہ سارے جانور جس جس کے جو جو بس میں تھا وہ آگ بجھانے کی کوشش کرتا رہا، اور ایک جانور جو کہ چھپکلی ہے، یہ جو ہماری دیواروں پہ بھاگتی پھرتی ہے، یہ آگ کو بجھانے کی بجائے آگ کو تیز کرنے پہ لگی ہوئی تھی، پھونکے مار رہی تھی کہ آگ کو بھڑکاؤں. یہی وجہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح بخاری مسلم نسائی اور ابن ماجہ میں حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو مارنے کا حکم دیا، بلکہ وہاں پہلی ضرب میں مارو، یعنی اتنے زور سے اس کو مارو کہ یہ ایک ہی چوٹ کے ساتھ مر جائے، کیونکہ اس نے وہاں آگ بجھانے کی بجائے آگ کو تیز کرنے کا، آگ کو بھڑکانے کی کوشش کی. تو یہ اللہ رب العزت کی ہی یہ قدرت ہے، اسی کی تقسیم ہے کہ اس نے اس کو اس کام پہ لگا دیا. جیسے عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور کے وقت، نزول کے وقت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول اور امام مہدی کا ظہور، اس وقت جب وہ مشرکین کو، یہود و نصارہ کو قتل کریں گے اور وہ آگے چڑھ کے بھاگیں گے، تو اس وقت ہر پتھر اور ہر درخت، شجر اور حجر دونوں کہیں گے کہ اے اللہ کے بندے، ہمارے پیچھے یہودی چھپا ہے. اور درختوں میں سے ایک درخت بھی ایسا ہے کہ جو یہ بات نہیں کرے گا، جسے غرخت کہا گیا. اور سننے میں آ رہا ہے کہ آج کل یہودی اسرائیل میں اس درخت کی بڑی پرورش کر رہے ہیں، لیکن یہ ایک درخت نہ بولے گا تو کیا عیسیٰ علیہ السلام اور امام مہدی وہاں پہنچ نہ پائیں گے؟ یہ وقت عنقریب آنے والا ہے
کہ جس طرح کفار نے اور خاص طور پر یہود و نصارہ نے اپنی چالوں سے اس دنیا کو ظلم کے ساتھ بھر دیا ہے, بھرتے آ رہے ہیں, ایک وقت آئے گا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت کے مطابق حضرت امام مہدی کا جو عہد ہے اسی کے دوران یملأ الدنیا, امام مہدی کی یہ صفت نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائی ہے, یملأ الدنیا عدلا کما ملئت جورا, حضرت امام مہدی دنیا کو عدل و انصاف سے اس طرح بھر دیں گے جس طرح کہ اس وقت ظلم و ستم سے بھری ہوئی ہوگی. تو جانوروں میں یہ چھپکلی اس کی کرتوت اور درختوں میں سے یہ. بہرحال اللہ رب العزت کی اپنی تقسیم ہے, وہ جیسے چاہتا ہے وہ کرتا ہے. اور یہاں ایک بات اور بھی ذکر کر دیں کہ اللہ رب العزت کی مخلوق جتنی بھی ہے اس کی نافرمانی پہ, سرتابی پہ کبھی بھی جرت نہیں کر سکتی. اور اللہ رب العزت جب چاہتا ہے تو جس کی چاہے وہ اپنی اصل خصلت ختم کر دے, اس میں سے اصل خصلت جو ہے وہ مٹا دے. مثلاً ابھی دیکھیں آگ ہے, اس کا کام جلانا ہے, اللہ رب العزت نے حکم دیا آگ جلا نہیں رہی. ایسے ہی پانی کا کام ہوتا ہے بہانا, ڈبونا, غرق کرنا. موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ اور ان کا واقعہ دیکھیں کہ جس دریا میں فرعون اور پوری فوج ڈوب کر غرق ہو کر مری, اسی دریا سے اللہ رب العزت نے اپنے خاص فضل و کرم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو پار لگایا. پانی کی صفت ہے کہ وہ اپنی سطح ہمیشہ ہموار رکھتا ہے, جیسا کہ ہمارے یہاں معروف ہے. وہاں سطح کہاں گئی, ادھر بھی پانی کا پہاڑ ہے, ادھر بھی پانی ہے, درمیان میں راستہ اللہ تعالیٰ نے بنا دیا. اور چھری کا کام کاٹنا ہے, ابراہیم علیہ السلام کی چھری نے اسماعیل علیہ السلام کا گلا نہیں بلکہ ذبحہ, ذبیحہ, ذبح عظیم, اس کا گلا کاٹا. اور کبھی کبھی ہم دیکھتے ہیں چاند کا کام روشنی دینا, سورج کا کام روشنی دینا, اور اللہ جب چاہتا ہے ان سے چاندنی, اس سے روشنی چھین لیتا ہے. گرہن تو یہی ہے نا. تو یہ اللہ رب العزت اپنی مخلوقات میں جیسے چاہتا ہے ویسے کرتا ہے. اللہ رب العزت نے جب دیکھا کہ ابراہیم اتنے اہم خدمات سر انجام دے رہے ہیں اور میرے اتنے قریب ہیں کہ کسی بھی انداز سے شرک کے قریب نہیں جا رہے, توحید جو ہے وہ حد تک پہنچی ہوئی ہے ان کی, تو اللہ رب العزت نے انہیں اپنا خلیل بنا لیا. خلیل یعنی خلت, اللہ نے خلت عطا فرمائی. سورۃ النساء آیت نمبر 125 میں ہے, واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا, ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اپنا خلیل بنا لیا. بعض لوگ کہتے ہیں کہ انبیاء کرام میں سے صرف ابراہیم علیہ السلام وہ شخص ہیں جنہیں اللہ نے اپنا خلیل بنایا تھا, جبکہ یہ بات صحیح نہیں ہے. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو تو خلیل بنایا تھا اور ان کی ذات کو اسوہ حسنہ قرار دیا تھا, اسی طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ نے خلیل بنایا. اور ابراہیم علیہ السلام کے خلیل ہونے کا ذکر قرآن کریم میں موجود ہے, سورۃ النساء آیت نمبر 125, جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ کا خلیل ہونے کا ذکر صحیح مسلم اور سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث میں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لو کنت متخذا خلیلا لاتخذت ابا بکر خلیلا, اگر میں کسی کو خلیل بنانا چاہتا تو میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اپنا خلیل بناتا, وَلَكِنَّهُ أَخِي وَصَاحِبِي, لیکن صحیح یہ ہے کہ وہ میرا خلیل نہیں, میرا دوست, میرا ساتھی, میرا بھائی ہے. وَقَدْ اتَّخَذَ اللَّهُ صَاحِبَكُمْ خَلِيلًا, تمہارے صاحب کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ نے اپنا خلیل بنایا ہوا ہے. تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور ابراہیم علیہ السلام کی ذات گرامی, خلت میں, خلیل ہونے میں, دونوں. اور یہ خلت ہے کیا, یہ خلیل ہونا ہے کیا ہے, اس بات کو اگر سمجھنا ہو تو بہت ہی آسان یہ ہے کہ
ابراہیم علیہ السلام کو یہ خلت کا جو لقب دیا گیا ہے جب آپ اپنی بیوی اور بیٹے کو الگ چھوڑ کے آ گئے، اسماعیل کو ذبح کرنے کا واقعہ پیش آ گیا، آگ میں سے آپ کو بچا کے نکال لیا گیا، سارے امتحانات میں سے پاس ہو گئے، تو اللہ نے خلت کا درجہ عطا فرمایا. اور یہ خلت ہے کیا؟ اگر یہ کہیں نا محبت، تو محبت کئی چیزوں سے ہو سکتی ہے. خلت کے بارے میں کہا گیا کہ آدمی کے دل میں محبوب کی محبت اس انداز سے گھر کر جائے کہ وہاں کسی دوسرے کی محبت کے لیے جگہ ہی نہ رہے. دل میں صرف ایک ذات کی محبت اگر ڈیرہ لگا لے تو یہ ہے خلت. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو بھی یہ مقام عطا کیا، اور ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ مقام عطا کیا تھا. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی دعوت کا آغاز کیا. ایک خاص نقطہ یہاں یہ ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کو تو کچھ کہیں نہ کہیں، ہم دور پار کے لوگوں کو دعوت دیتے رہتے ہیں، اپنے گھر میں کچھ بھی ہو رہا ہے کوئی بات نہیں، چل رہا ہے، لیکن ادھر ادھر دعوت جو ہے وہ پھیلانے کے لیے سفر بھی کرتے ہیں، جاتے بھی ہیں، بڑا کچھ ہوتا ہے، اور اپنے گھر کی نظر، اپنے گھر پر نظر نہیں ڈالتے، یعنی چراغ تلے اندھیرا بھی ملتا ہے کبھی کبھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ کام نہیں کیا، بلکہ انہوں نے دعوت کا آغاز پہلے اپنے گھر سے کیا. دیکھا کہ میرے والد بت ساز ہیں، میرے والد بت گھڑتے بھی ہیں اور بتوں کو پوجتے بھی ہیں، تو انہوں نے اپنے والد سے ہی اس بات کا آغاز کیا. اذ قال لابیہ لم تعبد ما لا یسمع ولا یبصر، اے میرے ابا جان، تم ان چیزوں کی عبادت کیوں کرتے ہو جو نہ سن سکتے ہیں نہ دے سکتے ہیں، ولا یغنی عنک شیئا، اور نہ ہی آپ کے یہ کسی کام آ سکتے ہیں، تو پھر آپ ان کی عبادت کیوں کرتے ہیں؟ سورہ مریم کی آیت نمبر 42 میں اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کا یہ قول ذکر کیا ہے، اور پھر سورہ مریم کی آیت 42 میں یہ ہے، اور آیت 44 میں انہیں ایک اور انداز سے کہا، یا آبت لما تعبد الشیطان، اے ابا جان، آپ شیطان کی پوجا کیوں کرتے؟ اپنے والد کو مسلسل دعوت دے رہے ہیں، توحید کی دعوت دیتے ہیں، شرک سے بچنے کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ ان کو شرک سے بچا لیں، لیکن والد سخت مشرک اور پکا مشرک تھا. بالآخر اس نے دھمکی دی اور کہا، قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، اے ابراہیم، کیا تو میرے معبودوں سے بے رغبتی کرنے والا، نفرت کرنے والا ہے؟ لئن لم تنتہی لارجمنک، اگر تو ان بتوں کی بدصفتی، ان کی تردید، ان کے بارے میں برا بلا کہنا تم نے بند نہ کیا تو میں تمہیں رجم کر دوں گا، سنگسار کر دوں گا، پتھر مار مار کر مار دوں گا. وہ جرنی ملیا، اور کہا کہ جاؤ یہاں سے، مجھے چھوڑ. سورہ مریم کے آیت نمبر 46 میں یہ کلمات ہیں. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے والد سے یہ نہیں ہے کہ ڈسکنیکٹ ہو گئے، یہ سلسلہ جاری رہا، دعوت دیتے رہے، اور پھر بالآخر یہاں تک بات آ گئی، قالا سلام علیکا، سلام ہو تم پر، یعنی تم تو مان نہیں رہے، ہم اپنا کام کرتے رہیں گے، مانو نہ مانو. تو وہ کہتے ہیں کہ تم پر سلام ہو، سأستغفر لك ربی، میں تمہارے لیے اپنے رب سے استغفار، توبہ، مغفرت، بخشش طلب کروں گا. انہ کان بی حفیہ، اللہ رب العزت جو ہے اس کا اپنا تعلق بیان فرمایا، میں تمہارے لیے اپنے رب سے مغفرت طلب کروں گا. اور اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اس بات کی صراحت کی کہ جب تک انہیں اس سے اللہ رب العزت نے منع نہیں کر دیا، اور یہ نہیں واضح کر دیا کہ وہ تو پکا مشرک ہے، اس کے لیے تم مغفرت طلب نہ کرو، تو اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکمل برات کا اظہار کر دیا. یعنی اپنے والد کو، اپنے گھر والوں کو، اپنی والدہ کو، اپنے بیوی بچوں کو، سب کو
اگر دعوت دینی ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرح اپنے گھر سے شروع کریں، پھر اس کے بعد آپ جائیے دنیا بھر میں گھومیے جہاں بھی چاہیے، لیکن پہلے دعوت کا آغاز اپنے گھر سے کریں۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے یہ ملکہ یا یہ جو مقام ہے، ہدایت ہے، وہ بہت پہلے سے کر رکھی تھی۔ بعض اہل علم نے کہا، جو قرآن کریم کی آیت ہے سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 51، وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ، ہم نے ابراہیم کو پہلے ہی ہدایت دے رکھی تھی، رشد و ہدایت۔ بعض اہل علم نے کہا کہ یہاں پہلے ہی سے کیا مراد ہے، کہ ان کو نبوت ملنے سے بھی پہلے وہ رشد و ہدایت پر تھے، جیسے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ ابھی آپ نبی نہیں بنے تھے، لیکن مکہ کا ماحول، مکہ کے لوگوں کا شرک، مکہ کے لوگوں کی بت پرستی، اس ماحول سے آپ اتنے متاثر ہو گئے کہ آپ جبل نور پر غار حرا میں جا کے کئی کئی دن بیٹھے رہتے تھے، جب تک وہ کھانے پینے کا سامان ختم نہ ہو جاتا وہیں رہا کرتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کی طبیعت بھی بالکل اسی طرح کی تھی۔ تو حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام نے اپنے لوگوں کو دعوت دینے کے لیے، جو اللہ کی توفیق سے شروع سے ہی وہ اس طرح موجود تھے، تو انہوں نے اپنے باپ کو مختلف طریقوں سے سمجھایا، یہ کہا کہ یہ نہ تمہیں فائدہ دے سکتے ہیں، نہ نقصان دے سکتے ہیں، نہ یہ سنتے ہیں، نہ یہ بولتے ہیں۔ اور سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 52 میں پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اذ قال لابیہ و قومہ ما ھذہ التماثیل التی انتم لہا عاکفون، یہ بت کیا ہیں جن کے سامنے تم سجدے کرتے ہو، جن کے سامنے تم جا کے بیٹھتے ہو، جن سے تم مرادیں مانگتے ہو؟ تو کہا کہ یہ کیا ہے۔ انہیں ہر طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی، لیکن وہ سمجھ نہیں رہے۔ بلاخر ایک وقت آ گیا، ان مشرکین کا کوئی میلہ تھا، کوئی تہوار تھا، اس کے لیے جانے لگے، ابراہیم علیہ السلام کو بھی دعوت دی، تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک طریقہ استعمال کیا، اور وہ طریقہ یہ استعمال کیا، فنظر نظرۃ فی النجوم، آسمان کی طرف، ستاروں کی طرف دیکھتے ہوئے کچھ سوچا کہ میں ان سے کیسے جان چھڑاؤں۔ اور پھر انہوں نے انہیں کہا کہ میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتا، فقال انی سقیم، کیونکہ میں بیمار ہوں، میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکتا۔ یعنی یہ سمجھیں کہ حقیقت کے خلاف لفظ تھا، لیکن وہ اگر یہ کہیں کہ میں تمہارے ان کرتوتوں کو دیکھ دیکھ کر جو پریشان ہوں، قلق میں، اضطراب میں مبتلا ہوں، میرے لیے یہی ایک سقم ہے، ایک بیماری ہے۔ تو فرمایا کہ انی سقیم، میں نہیں جاتا، میں بیمار ہوں۔ انہوں نے چھوڑا اور چلے گئے، اپنے میلے پر پہنچے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو وقت ملا، موقع ملا، فراغا الی آلہتہم فقال الا تاکلون، ان کے اس خداؤں کے باڑے میں گھس گئے۔ اب پتہ نہیں باڑے کہنا مناسب ہوگا یا نہیں، باڑے میں تو چلتی پھرتی بکریاں ہوتی ہیں، زندہ ہوتی ہیں، اونٹ ہوتے ہیں، گائیاں، گائے بھینس ہوتی ہے، یہ کیا بڑا ہوگا، یہ تو بس کوئی عجیب سی جگہ ہوگی جہاں انہوں نے یہ چیزیں سجا رکھی ہوں گی۔ ان کے ان خداؤں کے پاس گئے، فقالا الا تاکلون، بھائی تم کھاتے نہیں، ان کے سامنے دیکھا پڑے ہوئے کھانے رکھے ہوئے، جیسے کہ مشرکین کی عادت ہے چڑھاوے چڑھانے والوں کے، وہاں جا جا کے چڑھاوے کی شکل میں چیزیں چڑھاتے ہیں، تو کہا کہ کیا بات ہے کہ تم کھاتے نہیں، مالکم لا تنطقون، کیا بات ہے کہ تم کو گفتگو بھی نہیں کرتے۔ فراغ علیہم ضرباً بالیمین، وہاں اپنے دائیں ہاتھ سے پر چوٹیں لگائیں، فجعلہم جزاداً، ان کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ سورہ صافات کی آیت 90، 91، 92، 93 میں جو واقعہ ہے، اس سے ہٹ کر سورت الانبیاء کی آیت نمبر 58 میں یہ الفاظ ہیں۔ وہاں تو یہ ہے کہ ان کو مارا، دائیں ہاتھ سے مارا، ضرب یمین، ضرب خلیل، لیکن سورۃ الانبیاء کی آیت 58 میں ہے، فجعلہم جزازن، ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، توڑ پھوڑ کر رکھ دیا، الا کبیر لہم، سوائے بڑے کے۔
ان میں سے جو ان کا سب سے بڑا خدا تھا اس کو چھوڑ دیا. لعلہم الیہ یرجعون, تاکہ آئیں اور اپنے خداؤں کا ستیہ ناس دیکھیں تو بڑے سے پوچھیں کہ تم صحیح سالم کھڑے ہو اور یہ کیا ہوا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بہترین انداز سے یہ ترکیب استعمال کی. اب وہ آئے, دیکھا کہ یہ تو ہمارے خداؤں کی تباہی فناہی ہو چکی ہے. تو اس وقت انہوں نے ایک نئی چال چلی, کہنے لگے اپنے لوگوں کو, کہنے لگے کہ بھائی دیکھو, اگر تم چاہتے ہو کہ اپنے خداؤں کی مدد کرو تو ابراہیم کو جلا دو, ابراہیم علیہ السلام کو جلاؤ تاکہ تمہاری اپنے خداؤں کے ساتھ مدد ہو جائے. آپ اندازہ کریں کہ وہ خدا بھی کیا ہیں جن کی مدد خود کرنی پڑے. کہتے ہیں حرقوہ وانصروا آلہتکم ان کنتم فاعلین, اگر تم کچھ کرنا چاہتے ہو تو تم ان ابراہیم کو جلا دو اور اپنے خداؤں کی مدد کرو. حرقوہ وانصروا آلہتکم. اب یہ سورۃ الانبیاء کی آیت 68 ہے, اس کو جلا دو. کسی نے کہا کہ یہ کس نے کیا ہوگا, اس وقت بھی انہی میں سے کسی نے کہا ایک لڑکا ہے فتن, ایک نوجوان ہے, یذکرہم, وہ ان کا ذکر کیا کرتا تھا, یقال له ابراہیم, اور اس کا نام ابراہیم ہے. انہی میں سے کسی نے کہا کہ ابراہیم نے یہ کیا ہوگا. تو اب یہ مشرکین کی کمزوری دیکھیں, اور واقعی کہا گیا کہ مشرکین کے دلائل کیا ہوتی ہیں, یہ مکڑی کے جالے سے بھی کمزور. اب یہاں تو جالا بھی نہیں ہے, یہاں تو حالت یہ ہو گئی کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ یہ کس پوزیشن میں پہنچے ہوئے ہیں. کہتے ہیں کہ ابراہیم کو جلا دو اور اپنے خداؤں کی مدد کرو. پھر وہ آگ کا جلاؤ اور یہ وہ سارا کچھ جو ہے یہ انہوں نے کیا, اور اللہ رب العزت نے انہیں وہاں سے بھی صحیح سلامت نکال لیا. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے ایک تو ان کے خداؤں کا پہلے ستیہ ناش کیا لیکن وہ نہیں سمجھے, اور پھر اسی پر بس نہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, یہ بھی تو ایک بہترین طریقہ تھا, عقلی طریقہ بھی تھا, حسی طریقہ بھی تھا, بھائی وہ کھاتے نہیں, وہ پیتے نہیں, وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتے, بلکہ تم ان کے دفاع کے لیے یہ کہہ رہے ہو کہ ان کی مدد کرو اور ابراہیم کو جلاؤ. جن کی مدد تمہیں کرنی ہے وہ تمہیں کیا دیں گے, ان کی عبادت کیوں کرتے ہو. اور ایک طریقہ اور, حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام نے ایک طریقہ اور اختیار کیا. ٹائم تھوڑا رہ رہا ہے, میں یہ طریقہ ذکر کر کے پھر بات کو ختم کروں گا. ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے ایک طریقہ یہ استعمال کیا کہ مختلف اجرام فلکی, ستارے, چاند, سورج, ان کو باری باری چڑھتے دیکھا تو اپنی قوم کو سمجھانے کے لیے. ستارہ پرست قوم ہے, چاند پرست قوم ہے, سورج پرست قوم ہے, بت پرست قوم ہے, ہمارے یہاں تو شجر حجر پرست ہیں, کیڑے مکوڑے پرست ہیں, سانپ پرست, ہاتھی پرست, ہمارے یہاں تو پرستیوں کی کوئی انتہا نہیں. سننے میں آیا کہ 36 لاکھ خدا ہیں ہندوؤں کے, 36 لاکھ. کس کس کو کیا کیا یہ مانتے ہوں گے اور کس کس کام کے لیے مانتے ہوں گے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کے سامنے دیکھا کہ ستارے نکلے ہوئے ہیں, تو قرآن کریم نے ان کا یہ واقعہ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 79 تک یہ واقعہ بیان کیا. فلما جن علیہ اللیل رآ کوکبا, جب رات ہوئی تو ابراہیم علیہ السلام نے ستارہ دیکھا. قال ھذا ربی, ستارہ دیکھا اور لوگوں کے سامنے کہا کہ یہ میرا رب ہے. فلما افلا قال لا احب الافلین, جب وہ ستارہ ڈوب گیا تو کہتے ہیں کہ میں ڈوبنے والے کو میں نہیں مانتا, ڈوبنے والے کو خدا کیسے مانوں گا, وہ تو خود اپنی ذات کو محفوظ نہیں رکھ سکا. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي, پھر جب چاند چڑھے دیکھا تو کہا کہ یہ میرا رب ہے. فلما افلا
اور جب چاند بھی ڈوب گیا قال لئلم يهدني ربي لاكونن من القوم الضالين، اگر میرا رب مجھے ہدایت نہ دیتا تو میں تو گمراہ لوگوں میں سے ہو جاتا، گمراہ قوم میں سے ہو جاتا. اللہ رب العزت نے مجھے ہدایت دے رکھی ہے کہ میں ایسی چیزوں کو اپنا خدا نہیں مان سکتا. ستارے کو مانا ڈوب گیا، سب میں اعلان کر دیا کہ میں ڈوبنے والے کو نہیں مانتا. چاند کو مانا ڈوب گیا، کہا کہ میں اگر اللہ نے مجھے ہدایت نہ دی ہوتی تو میں تو پھر گمراہ لوگوں میں سو جاتا، یعنی تم گمراہ لوگ ہو میں بھی تمہیں جیسا ہو جاتا. فلما رأى الشمس بازغة، جب سورج کو چڑھے ہوئے دیکھا، قال هذا ربي هذا اكبر، یہ میرا رب ہے کیونکہ یہ بڑا ہے. ستارہ چھوٹا سا تھا، چاند اس سے بڑا تھا، سورج اس سے بھی بڑا. فلما افلت قال، جب چاند بھی سورج بھی ڈوب گیا تو کہا، یا قوم انی بری مما تشرکون، جن چیزوں کی تم عبادتیں کرتے ہو، جن چیزوں کو تم اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو، میں ان چیزوں سے بری ہوں. اور پھر وہ معروف کلمات جو قربانی کے وقت بھی کہنا مستحب ہے، انی وجہت وجهی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین، کہ میں اپنے رب، اپنے اسی رب کی طرف متوجہ ہوتا ہوں جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے، اور میں خالص اسی کے ساتھ اپنی لو لگا کے رکھتا ہوں. وما انا من المشرکین، اور میں مشرکین میں سے نہیں. گویا کہ ابراہیم علیہ السلام نے کچھ محسوس چیزیں، عقلی دلائل بھی اور ساتھ حسی دلائل بھی، عقلی اور حسی ہر قسم کے دلائل دے کر ان لوگوں کو شریعت میں اللہ نے کیا فرمایا ان چیزوں کو تو سمجھ نہیں پا رہے، ان کو ان کے طریقے سے بھی سمجھانے کی کوشش کی. لیکن جب تک اللہ رب العزت کی توفیق کسی کے شامل حال نہ ہو، اور جب تک کوئی خود اللہ کو تلاش نہ کرنا چاہے، اگر کوئی اللہ تعالیٰ کو تلاش کرنا چاہے تو اللہ مل جاتا ہے. والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ ہمیں تلاش کرنے میں جہاد، محنت، اجتہاد، جہد، جو لوگ کوشش کرتے ہیں، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، تو ہم انہیں اپنے راستے دکھا دیتے ہیں. اس قوم نے وہ راستہ دیکھنے کی کوشش نہیں کی، اور تمام تر دلائل کے باوجود وہ اپنے اسی حال میں رہے. لیکن ابراہیم علیہ السلام، اللہ رب العزت نے انہیں یہ توفیق دیے رکھی کہ مال کا، جان کا، اولاد کا، ہر طرح کا امتحان قبول کرتے گئے، اور اپنی دعوت کو مسلسل لے کے آگے بڑھتے گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو اور بیوی کو جب مکہ میں چھوڑا تھا، تو زارے کے موقع و موقع پھر آتے بھی رہے. اور ایک چھوٹا سا واقعہ یہ ہے کہ ایک مرتبہ آئے تو دیکھا کہ میرے بیٹے نے شادی کر رکھی ہے، گھر میں بہو ہے. تو بہو سے پوچھا کہ تمہاری گزر بسر کیسے ہوتی ہے؟ وہ کہنے لگی کہ بس جاتے ہیں، کبھی شکار کر کے لے آتے ہیں، کبھی ملتا ہے، کبھی نہیں ملتا. یعنی کوئی اللہ کی ذات پر اس کا توکل، اللہ کی ذات پر توکل بھی نہیں، قناعت بھی نہیں، بلکہ شکوہ اور شکایت آئی. تو ابراہیم علیہ السلام نے جاتے ہوئے کہا کہ تمہارا شوہر آئے تو اسے کہو، فل یغیر عتبت بابہ، اپنے دروازے کی چوکھٹ کو بدل دے. اسماعیل علیہ السلام آئے تو ان کو یہ پیغام دینا. اسماعیل علیہ السلام آئے اور کچھ آثار دیکھے کہ کوئی ہمارے گھر میں شاید آیا ہے، تو پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ہاں ایک بزرگ آیا تھا اور وہ جاتے ہوئے یہ کہہ گیا ہے. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اسی وقت کہا کہ وہ میرے والد تھے اور تمہارے لیے پیغام یہ دے گئے ہیں کہ تم جاؤ، اب نکلو میرے گھر سے، تم میرے گھر میں رہنے کے لائق نہیں ہو. پھر کبھی آئے تو دوسری بہو کو دیکھا، پوچھا حال احوال، بتایا گیا کہ ہم خیریت سے ہیں، اللہ کا شکر ہے، الحمدللہ، گوشت ملتا ہے، گوشت کھاتے ہیں، جو اللہ دیتا ہے اللہ کی نعمتیں ہیں. تو اس وقت جاتے ہوئے کہا کہ تمہارے شوہر آئیں تو انہیں کہنا یثبت عتبۃ بابہ. صحیح بخاری شریف میں یہ الفاظ ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واقعہ بیان کیا، صحیح بخاری میں روایت موجود ہے
کہ اپنے چوکھٹ کو اب مضبوط یہی جگہ ثابت رہنے دو. تو آپ نے جب آثار دیکھے, پتہ کیا, پوچھا, پتہ چلا کہ کوئی آئے تھے بزرگ, تو فرمایا کہ وہ میرے والد تھے اور تمہیں بشارت ہو, مبارک ہو کہ میرے والد تمہارے لیے یہ کہہ گئے ہیں کہ اپنی اس بی بی کو اپنے گھر میں رکھو. بہو کا اور سسر کا تعلق اور بیٹے کا اور باپ کا تعلق, آپ یہ بات بھی یہاں دیکھیں تو اس میں بھی بہت ساری عبرتیں ہمارے لیے موجود ہیں. اللہ رب العزت سے میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں حضرت ابراہیم خلیل علیہ السلام اور اس کے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے نبی ہیں, ان کی سیرتوں کو پڑھنے اور پھر ان سیرتوں میں پائے جانے والے جو اہم واقعات اور اہم مقامات ہیں ان سے کچھ عبرتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور قرآن و سنت پر عمل کرنے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو خاص طور پر اپنے سامنے رکھنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب لوگوں کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. حجاج کرام جتنے پہنچ چکے ہیں اور جو پہنچ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ تمام حجاج کو سلامت رکھے, ان کو کتاب و سنت کے احکام کے مطابق حج مبرور ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اس کے بعد صحیح سالم انہیں اپنے اپنے گھروں میں واپس کرے. وما علینا الا البلاغ المبین. آمین, اللہم آمین. جزاکم اللہ خیرا, بارک اللہ فیک, نفع اللہ بکا الاسلام والمسلمین. ایتین فضیلت الشیخ محمد منیر قمر حفظہ اللہ, آپ کے سامنے سیرت ابراہیم کے اہم پہلو اس موضوع پر کتاب و سنت کی روشنی میں مفید باتیں ہمارے سامنے رکھ رہے تھے. اللہ تعالیٰ شیخ کے علم میں, عمر میں, عمل صالح میں, اہل و عیال میں برکتوں سے نوازے. شیخ اگر آپ کی اجازت رہی تو سوالات لیں گے. شیخ جی جی, ساتھیوں اگر سوالات ہیں تو ہینڈ ریز کریے, ٹاپک سے ریلیٹڈ یا ٹاپک سے ہٹ کر بھی اگر کوئی اہم سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو موقع دیا جائے گا. محبوب بھائی اپنے پاس انمیوٹ کر کے سوال پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ شیخ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے ابھی قربانی کے تعلق سے, کیا ابھی قربانی اگر نہیں دیے تو کیا گناہ ہوتا ہے؟ بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. جہاں تک تعلق ہے نا قربانی کے حکم کا, کہ قربانی کا حکم کیا ہے, اگر قربانی فرض ہوتی اور آپ پر نصاب پورا ہونا, آپ کے پاس نصاب بھی پورا ہوتا اور پھر آپ قربانی نہ کرتے تو پھر تو یہ یقیناً گناہ ہوتا. اس سلسلہ میں پہلی بات یہ ہے کہ قربانی فرض نہیں ہے. بعض علماء نے کہا کہ فرض کے بعد اور سنت موقدہ کے درمیان وہ ایک درجہ واجب کو مانتے ہیں, کہتے ہیں کہ فرض نہیں لیکن واجب ہے, جبکہ جمہور علماء امت کے نزدیک قربانی واجب بھی نہیں بلکہ سنت موقدہ ہے. یعنی سنت ہے, اگر کسی کے پاس توفیق ہے تو وہ کرے, اگر توفیق ہے تو وہ کرے. اب دیکھیں کہ ابراہیم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے بیٹے کی قربانی مانگی اور وہ بیٹے کی قربانی کرنے کے لیے تیار ہو گئے. ہم سے تو اللہ تعالیٰ نے ایک بکری کی قربانی مانگی ہے, بکری دو, مینڈا دو, گائے کا ساتواں حصہ لے لو, اگر حاجی نہیں تو اونٹ کا دسواں حصہ لے لو. حاجیوں کے لیے 7 حصے اونٹ میں اور گھروں کی قربانی میں 10 حصے اونٹ میں, گائے میں وہاں بھی 7 اور یہاں بھی 7. ہمیں تو بڑا آسان اللہ رب العزت نے ہم سے مطالبہ کیا ہے, اب اس مطالبہ کو ہم پورا نہ کریں اور ہوتے سوتے نہ کریں. ایک آدمی کے پاس قربانی کرنے کی استطاعت نہیں, ٹھیک ہے, نہ کرے, اسے کوئی گناہ نہیں. لیکن بعض لوگ قربانی نہ کرنے کے لیے عذر ہوتا نہیں, عذر تراشتے ہیں, عذر بناتے ہیں. مثلا کہیں گے جی ہم تو مقروض ہیں اور ہم جب مقروض ہیں تو ہم پر قربانی نہیں ہے. اور مقروض پوچھئے کہ کہاں کس چیز کے مقروض ہیں. ہم نے گھر بنانے کے لیے قرضہ لیا تھا, ہم نے گاڑی خریدنے کے لیے قرضہ لیا تھا, ہم نے پلاٹ خریدنے کے لیے. اب اندازہ کریں کہ گاڑی, پلاٹ, گھر جو بھی خریدنے کے لیے قرضہ لیا ہے, وہ پہلی بات یہ کہ اس کے قرضے کے اگینسٹ آپ کے پاس پراپرٹی یا چیزیں موجود ہیں,
आपने जब घर प्लाट खरीदा था तो 10 लाख का मिसाल के तौर पर खरीदा था और वो कर्जा लेके खरीदा था, कर्जा किस्तों पे दे रहे हैं और अभी 1 साल किस्तें पूरी नहीं हुई और आपका वो 10 के बजाय 15 लाख का हो चुका है। कर्जा अभी बाकी है लेकिन आपकी प्रॉपर्टी की कीमत बढ़ती जा रही है, फिर भी कहें कि मैं मखरूज हूँ, और कार वाले के पास कार मौजूद है, घर वाले के पास घर मौजूद है, ये अगर कहें कि ये भी कर्जा है और हम कुर्बानी नहीं देंगे तो ये हीला बहाना है और ये उजर घड़ना है, उजर है नहीं। और अगर कर्जा इसी तरह का कर्जा कर्जा शुमार होता तो फिर आपके इलम में है, आप सब जानते हैं कि जितने बड़े बड़े मालदार हैं वो बड़े बड़े मकरूज होते हैं, जो करोड़पति लोग होते हैं उनके कर्जे भी करोड़ों के हिसाब से होते हैं, माल लाया हुआ है, माल रखा हुआ है, किस्तें जा रही हैं, तो ये बहाना नहीं। अगर वाकई कोई आदमी साहिब इस्तेतात नहीं है वो नहीं देता, उसे कोई गुनाह नहीं। लेकिन यहाँ एक बात ये भी ज़हन में रखें कि सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अगर हम उनको देखें तो उनमें कुर्बानी का जज्बा इस तरह कूट कूट कर भरा हुआ था कि अगर उनके पास इस्तेतात बर वक्त या फिल वक्त ना भी होती तो उनमें से बाज़ वाक़ियात मिलते हैं कि वो कर्ज लेकर भी कुर्बानी कर देते, क्योंकि कुर्बानी आती है साल में एक मरतबा और कर्ज का लेन देन तो चलता रहता है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि अगर आपके पास मसलन सर्विस है, सैलरी आ रही है, बिजनेस है, छोटा मोटा ही सही पैसा आ रहा है, आपको फिल वक्त पैसा ना होने की शिकायत जो है ये नहीं होनी चाहिए। आप चूंकि आज नहीं कल कमाएंगे, महीने में कमा लेंगे, 2 में पालेंगे, आप कुर्बानी देने की कोशिश करें। और अगर वाकयातन कुछ ऐसा भी नज़र नहीं आता कि हम पे कर्जा भी है और उतारने की कोई सबील नज़र नहीं आती, वो कुर्बानी ना दे, उसे इंशाल्लाह कोई गुनाह नहीं होगा। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह वरकातुहु। शायद आपने सलाम कहा है, हमें सुना नहीं गया सही। शेख, मेरे घर पे 2 भाई है, मैं और मेरा भैया एक ही घर पे है। कहिए कहिए, बात करें, मैं सुन रहा हूँ। हाँ, एक ही घर पे है, मगर आगे किसका पैसा उसके पास अलग हो गया कि ना, किसका खाना होने पर लगे था, दोनों में कुर्बानी देना चाहिए कि एक से चलेगा। मेरी बात सुने, अगर आप लोग एक घर में रहते हैं और अपने वालिद साहब के अंडर हैं, आप जो दोनों भाई कमाते हैं वो जाके अपने वालिद साहब को ही देते हैं, आप दोनों की बीवियां और बच्चे वालिद साहब के पास उनके घर में ही हैं, यानी एक ही चूल्हा है और मेन एक ही अकाउंट है, यानी जो कुछ आपके दोनों के पास बचता है उन्हें जाता है, ऐसे में आप एक फैमिली हैं और आपकी एक कुर्बानी काफ़ी है, आपकी, वालिद साहब की, आपके भाई की, सब की एक कुर्बानी काफ़ी है। लेकिन अगर वालिद साहब भी कमा रहे हैं, आप भी कमा रहे हैं, भाई भी कमा रहा है और 3 कुर्बानियां दें तो बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा सवाब। लेकिन एक चूल्हा और एक अकाउंट वाले लोगों के लिए एक कुर्बानी किफ़ायत कर जाती है, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, साहबा किराम ने आप बहम एक सवाल किया कि तुम कैसे कुर्बानी किया करते थे, तो उन्होंने कहा कि हम अपनी और अपने घर वालों की तरफ से कुर्बानी किया करते थे। और एक दूसरी हदीस है, उसकी सनद पर कुछ कलाम भी किया गया है, अला कुल अहले बैतिन फी कुल आमिन उज़हिया, हर घर पर हर साल कुर्बानी है, उज़हिया एक कुर्बानी। तो इसकी सनद पर जो कलाम है दूसरी तरफ मौजूद है कि हम घर वाले मिलकर एक कुर्बानी किया करते थे, उसके ताईद के तौर पर समझ ले ये अल्फाज मौजूद हैं। इससे पता चलता है कि एक घर की तरफ से एक कुर्बानी काफ़ी है, कमाने वाले ज़्यादा हैं, चाहे एक ही घर में रहते हैं तो उन्हें चाहिए कि एक की बजाय 2-3 कुर्बानियां कर दें, लेकिन एक में किफ़ायत हो जाएगी। जी, बारकल्लाह फीक। अगर अलहदा अलहदा खा रहे हैं,
कम रहे हैं, एक ही घर में अलहदा अलहदा है, उनका चूल्हा अलग इनका चूल्हा अलग। हाँ, अगर इनका अलग है उनका अलग है, घर एक ही है बड़ा है, उसमें वालदैन अलग हैं, छोटे भाई उनके साथ हैं, ये बड़े भाई दोनों अपने अपने बच्चों के साथ अलग अलग चूल्हा है, अलग अलग अकाउंट है, तो इन दोनों को अपनी अपनी कुर्बानी देनी चाहिए। और अगर वालिद साहब काम करते हैं उनकी अपनी कुर्बानी होनी चाहिए, और अगर वो काम नहीं कर रहे, इन्हीं के तावन से उनका सिलसिला चल रहा है, तो उनको और छोटे बच्चों को ये लोग अपनी कुर्बानी में शामिल कर लें, वालदैन इन दोनों की कुर्बानी में शामिल हो जाएंगे। इस तरह इन दो कुर्बानियों में पूरा घर शामिल हो जाएगा। लेकिन इन दो चूंकि अलग अलग हैं, इनका कमाना भी अलग अलग है, खाना भी अलग अलग है, लिहाजा ये अलग अलग कुर्बानी देंगे, इनकी एक कुर्बानी नहीं बनती। मोहम्मद इस्माइल भाई अपने पास एडमिट करके सवाल पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा सवाल है, अभी आप जवाब देते हैं उसी के ताल्लुक से है। जैसे मिसाल पे एक घर में दो लड़के हैं, वो कमाते हैं और वालिद भी हैं। जैसे अब घर का एक ही जॉइंट फैमिली है, एक ही चूल्हा है, और दो भी जो लड़के जो कमाते हैं, जो घर का खर्चा है वो उतना पैसा रकम वालिद दे देते हैं, वालिद के कंट्रोल में घर जीना चलता है, वालिद कमाते नहीं है, तो इस नज़र में अभी कुर्बानी एक दे तो काफी है क्या अलग अलग देना सर? इस जो सिनेरियो आप बता रहे हैं इसके में दो कुर्बानियां देनी चाहिए। घर का खर्चा मुश्तरका से चल रहा है, लेकिन अकाउंट इन दोनों के अपने अपने हैं। घर का मुश्तरका खर्चा से मुराद ये है कि आधे पैसे वो डालता है, आधे वो डालता है, वालदैन भी और इनके बीवी बच्चे भी खा रहे हैं, लेकिन ये दोनों अलग अलग कमा रहे हैं, और ऐसी शक्ल में इनको दोनों को कुर्बानी देनी, क्योंकि दोनों साहब माल हैं, साहब इस्तात हैं और अल्हम्दुलिल्लाह कमा रहे हैं। वालद साहब चूंकि कमाते नहीं, इसलिए उन्हें अपनी वालदा को, अगर कुछ छोटे भाई बहन हैं उनको अपने साथ शामिल करें, ये दोनों अपनी अपनी कुर्बानी में उनको शामिल कर लें। इस तरह उस पूरे घर के अंदर एक की बजाय दो कुर्बानी होना चाहिए। एक सवाल ये है शेख, अभी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वालिद के मुतालिक जो बातें आए हैं शेख, वो मुशरिक थे, बुतों को बुत बनाते थे, तराशते थे, फिर बेचते भी थे, उनकी पूजा पाठ भी करते थे। कुरान में इब्राहिम अलैहिस्सलाम के वो वालिद है उनके जिक्र हुआ, लेकिन कुछ भाई बोलते हैं वो वालिद नहीं थे, चाचा थे उनके वालिद, वो ईमान वाले थे। मेरा ख्याल है जिस वक्त मैं ये बात कर रहा था, या आप उठ गए थे या चाय वाय पी रहे होंगे, मैंने कुरान करीम के हवाले से और सही बुखारी के हवाले से जिक्र किया कि उनको उनका बाप कहा, आबाते या आबाते, बाप कहा। और जब कुरान भी कहे कि वो बाप हैं इनके, और हदीस भी कहे कि वो बाप थे उनके, और फिर उसके बाद हम कहें कि नहीं जी वो उनके चचा थे, मैंने ये बात जिक्र की है, कोई कहता है उनका लकब था, कोई कहता है उनका चचा था, कोई कुछ कहता है। अब आप नए सिरे से आयत सुन ले, सूरतुल अनआम की आयत नंबर 74 है, 74। वैज काला इब्राहिम उल अबी है आज़र, वैज काला इब्राहिम उल अबी है आज़र, अबी ये चचा नहीं होता, उसके लिए अम्मी का लफज है, और ये रिश्तेदार भी नहीं होता, और अगर लकब होता तो फिर अभी ना कहा गया होता। यह है कुरान, और सही बुखारी शरीफ में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु की जो हदीस है उसमें है, यलका इब्राहीम अबाहु आज़र यौमल क़ियामा, सही बुखारी, कि क़्यामत के दिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप आज़र से मिलेंगे। अब यहाँ बुखारी भी ले लें, कुरान करीम भी ले लें, और लोगों की बातों को भी ले लें, तो फिर किसको मानना पड़ेगा? जी बारकल्लाहु फीक शेख, इस पर इक्तफा करेंगे, शायद सवाल हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला का भी इंतहा शुक्र है, आज की मजलिस कामयाबी के साथ इख्तिताम को पहुंची है। अल्लाह तबारक व तआला के शुक्र के बाद हम फजीलत शेख मोहम्मद मुनीर कमर हफीज़ाहुल्लाह का भी हमारी टीम की तरफ से दिल के गहराइयों के साथ शुक्रिया अदा करते हैं। दुआ को हैं अल्लाह ताला शेख के खिदमत को उनके लिए, उनके अहले खाना के लिए ज़खीरा आखिरत के जरिया बनाए, मजीद तौफीक से अल्लाह ताला शेख को मालामाल करे।
اور اس کے بعد زوم پر جو بھی تشریف لائے ہیں اور یوٹیوب پر لائیو دیکھ رہے ہیں آپ تمام کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. دعا گو ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو علماء حق سے جڑے رکھے, اس طرح کے علمی مجالس سے پیدا اٹھاتے ہوئے عمل کرتے ہوئے کامیابی کے راستے پر گامزن رہنے اور دنیا اور آخرت میں کامیاب بننے کے اللہ ہم سب کو توفیق سے نوازے. آمین یا رب. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر وتقبل اللہ منا منکم صالح الاعمال ووفقنا وإياكم لكل خير.